قبلہ حضور سید اسد حسین شاہ صاحب جو ہمارے افتوار محفل میں تشریف لاتے ہیں, تو اللہ ان کو عظمت عطا فرمائے. ان سے گزارش ہے کہ ناصف کا نذرانہ پیش کرے سرکار کی بارگاہ میں. صلی اللہ علیہ کا یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہر وقت تصور تصور میں مدینے کی گلی ہے, اب در بدری ہے, نہ غریب الوطنی ہے, اب در بدری ہے, نہ غریب الوطنی ہے. اس شہر میں بک جاتے ہیں خود آ کے خریدار, شہر میں بک جاتے ہیں خود آ کے خریدار. یہ مصر کا بازار نہیں, شہر نبی ہے. یہ مصر کا بازار نہیں, شہر نبی ہے. اس عرض مقدس پہ ذرا دیکھ کے چلنا, عرض مقدس پہ ذرا دیکھ کے چلنا, اے قافلے والوں یہ مدینے کی گلی ہے, اے قافلے والوں مدینے کی گلی ہے. نظروں کو جھکائے ہوئے خاموش گزر جا, نظروں کو جھکائے ہوئے خاموش گزر جا, بیتاب نگاہی بھی یہاں بے ادبی ہے, بیتاب نگاہی بھی یہاں بے ادبی ہے. اقبال میں کس منہ سے کروں مدائے محمد, اقبال میں کس منہ سے کروں مدائے محمد. سبحان اللہ,
तू मेरा बहुत छोटा है और बात बड़ी है। तू मेरा बहुत छोटा है और बात बड़ी है। हर वक्त तसव्वुर में मदीने की गली وسلم عليك يا حبيب الله کبھی حمد ہو رہی ہے کبھی نعت ہو رہی ہے कभी हमद हो रही है कभी नात हो रही है। कितनी बुलंद मेरी वो कात हो कितनी बुलंद मेरी औकात हो रही है। जिक्र नबी से जब से वाबस्ता मैं हुआ हूँ ذکر نبی سے جب سے وابستہ میں ہوا ہوں رحم و کرم کی مجھ پہ برسات ہو رہی ہے رحم و کرم کی مجھ پہ برسات ہو رہی ہے روزِ ازل سے اب تک ذکرِ نبی کے محفل روزِ ازل سے اب تک ذکرِ نبی کی محفل دن رات ہو رہی ہے دن رات ہو رہی ہے دن رات ہو رہی ہے فرش زمین پہ رہ کر عرش بری پہ جا کر فرش زمین پہ رہ کر عرش بری پہ جا کر امت کو بخشوانے کی بات ہو رہی ہے امت کو بخشوانے کی بات ہو رہی ہے جو بھی گیا مدینہ اس نے یہی بتایا جو بھی گیا مدینہ اس نے یہی بتایا نورانیت کی ہر سو برسات ہو رہی ہے نورانیت کی ہر سو
बरसात हो रही है। बुलवाए खुदा अथर को अपने दिल रात हो रही है, उसकी भी जिंदगी की अब रात हो रही है। कभी हम्द हो रही है, कभी नात हो रही है। कितनी बुलंद मेरी ओकात हो रही